پیغام سب آئی ہے گلزار نبی سے آیا کہ بلاوا مجھ دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سب آئی گلزار نبی سے آیا کہ بلاوا مجھ دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے اس بار رمضان شریف جو آئی تھی نا وہ اگست میں آئی تھی. رمضان شریف کا مہینہ جو آیا تھا وہ اگست میں. اگست میں موسم ذرا گرم ہوتا ہے, گرمی ہوتی ہے نا. اب یقین کریں اس بار اکثر کے منہ سے میں نے یہی سنا, جو بھی آیا نا وہاں سے ہو کے گرمی ہوتی گرمی ہوتی. جس کو دیکھو اوہ ہوٹل کے دام بہت تھے, مہنگائی بہت تھی, گرمی بہت تھی, رش بہت تھا, یہ تھا وہ تھا. میں نے ایک ہی بات کی کہ گرمی کے تپ کے درد گئے کل مت سفر کی گئے نا شکر یہ تو دیکھ عظیمت کدھر کی گئے آیا کہ بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سب آئی ہے گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے. دیکھو میں آپ بتاؤں, اعلیٰ حضرت جو تھے نا وہ ایک بہت بڑے عالم دین, عالم کیا مفتی کیا مفتی اعظم کیا مجدد تھے. وہ بڑے بڑے مفتی اعظم ان کے شاگرد تھے, اعلیٰ حضرت تو مجدد تھے اور اتنے علم کے پہاڑ تھے, لیکن ساتھ میں تھے عاشق بھی. ان کی طبیعت پہ عشق تھا, وہ کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی محبت رسول. پہلے عشقی انداز میں, پہلے علمی انداز میں لکھتے ہیں شکر خدا کہ آج گھڑی اس سفر کی ہے جس پر نثار جان فلا ہو سفر کی ہے. رنگ علمی میں لکھتے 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 پھر کہتے ہیں آ کچھ سنا دے عشق کے بولو میں رضا. اور رنگ علمی تو بہت ہوا رضا, اب کچھ عشق کے بول بھی سنا. طبیعت اس وقت مشتاق ہے سوز جگر کی. آ کچھ کچھ سنا دے عشق کے بولو میں رضا مشتاق تب لذت سوز جگر کی ہے آیا بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے. رنگ عشقی تو وہی جچتا ہے نا جہاں عشق والے ہوں. کون ہے عشق والے؟ کون کون ہے سارے؟ اچھا ہاتھ نیچے کرو, کوئی ہے عقل کا ہمارا؟ کوئی عقل کے گھوڑے دوڑانے والا ہے؟ اگر ہے تو بتاؤ تاکہ وہ دیکھ کے میں پڑھوں اس کو. او بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل تھی محل تماشا لگے وام ابھی. عقل کو تنقید سے فرصت نہیں, عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ. سارے عاشق ہیں نا, اب رنگ عشق شروع ہو رہا ہے اور عاشقوں کے سامنے ہو رہا ہے. عشق کی رنگ سنیں. بھینی سہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے. کیا سمجھے؟ صبح تو ہوتی ہی ٹھنڈی ہے نا, صبح تو ٹھنڈی ہوتی ہے نا, لیکن یہ کون سی صبح ہے؟ بینی سہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی گئے اور کلیاں کھلی دلوں کی ہوائیں کدھر کی گئے آیا گے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے. ہم گرد کعبہ پھرتے تھے کل تک اور آج وہ جب تک مکے میں رہے کیا کرتے رہے؟ گرد کعبہ پھرتے رہے نا, جب تک مکے میں رہے.
گرد کعبہ پھرتے رہے, آج مدینے کا بلاوا آ گیا. اب جب ہم مدینے جا رہے ہیں, کل تک ہم گرد گرد پھرتے تھے اور آج کیا ہو گیا, ہم گرد کعبہ پھرتے تھے کل تک اور آج وہ ہم پر نثار گئے, یہ ارادت کدھر کی گئے, آیا گئے بلاوا مجھے دربار نبی سے, دربار نبی سے پیغام سبا لائی گئے, گلزار نبی سے آیا گئے بلاوا مجھے دربار نبی سے. جب جنت سے آیا تھا سفید تھا, سفید تھا حجر ابیض تھا, اب ہم گناہگاروں کی سیاہی اس نے اندر لے لی, حجر اسود ہو گیا. آپ کو پتا ہے ایک زبان حال ہوتی ہے, ایک زبان قال ہوتی ہے. وہ ہمارے نعتخواں جن کو آپ سنتے رہتے ہیں, ان کی پڑھی ہوئی نعتیں کئی لوگوں نے فرمائش کی ان کو کہ وہ آیا نہ ہوگا اس طرح رنگ و شباب ریت پر اور شان, یہ انہوں نے شاید نہیں پڑھی. تو آپ سنتے رہتے ہیں ان کو, ان کی طرز میں ایک نعت سنی آپ نے در نبی پر, پڑھا رہوں گا پڑھے ہی رہنے سے کام ہوگا, کبھی تو قسمت کھلے گی میری, کبھی تو میرا سلام ہوگا. انہی کی موجودگی میں ان کے طرز پر وہ شعر پڑھتا ہوں سمجھانے کے لیے. نماز آپ میں جب پڑھائی تو انبیاء رسول یہ بولے, نماز ہو تو نماز ایسی, امام ہو تو پڑھا کہ اس سے محبت بڑھتی ہے, اور جو بیچ میں ہوتا ہے نا وہ ڈالنے والے کی سلسلی بنتی دوسری اسری بنتی تو وہاں کاٹ ہو جائے ہمارے اچھے بچے. تو بات یہ ہے کہ زبان حال ہوتا ہے اور زبان قال ہوتی ہے. اب یہاں بات زبان حال کی نہیں, زبان قال کی نہیں, زبان حال کی ہے. حجر اسود کیا کہہ رہا ہے اور کس سے کہہ رہا ہے؟ ظاہر مدینہ سے حجر اسود زبان حال سے کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے کہ کالک جبی کی سجدہ در سے چھڑاؤ گے, کالک جبی کی سجدہ در سے چھڑاؤ گے, مجھ کو بھی لے چلو یہ تمنا حجر کی گئے, آیا کہ بلاوا مجھے دربار نبی سے, دربار نبی سے پیغام سبا لائی ہے, دربار نبی سے دربار نبی سے. یہ عشق ہے نا, حتیم اپنی آغوش کھول کر, حتیم دیکھا ہے؟ حتیم کس نے نہیں دیکھا؟ چلو فوٹو میں صحیح, اللہ حقیقت میں دکھائے. حتیم دیکھا نا, حتیم وہ بڑا آدھا گول آدھا گول اپنی آغوش کھول کر دعوت دیتا ہے, آجا مجھ میں دو گانا پڑھ, مجھ میں دو گانا پڑے گا تو ایسا جیسا عین کعبے کے اندر پڑی, کیونکہ کعبے کا حصہ ہے. حتیم دعوت دے رہا اپنی آغوش کھول کر, کس کو؟ مدینے کے مسافر کو. اب ایک تو یہ دعوت, اب دعوت قبول کرے نہ کرے بات الگ ہے, دعوت تو دو. اب حتیم دعوت دے رہا ہے مدینے کے مسافر کو, اور مدینے کا مسافر جواب کیا دے رہا ہے, کس انداز میں؟ پہلے دعوت سنیں. آغوش شوق کھولے گئے جن کے لیے حتیم, آغوش شوق کھولے گئے جن کے لیے حتیم, وہ پھر کے دیکھتے نہیں, وہ مڑ کے دیکھتے نہیں, یہ دھن کدھر کی گئے, آیا کہ بلاوا مجھے دربار نبی سے, دربار نبی سے پیغام سبا لائی, گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا
مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے دربار نبی سے